तारीख में पहली मर्तबा मिस यूनिवर्स के टॉप 20 फाइनलिस्ट में पाकिस्तानी लड़की भी शामिल हुई, लेकिन वो टॉप 10 में शामिल क्यों नहीं हो सकी। और जावेद मियांदाद ने प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की तारीफों के पुल बांध दिए हैं। आप देख रहे हैं मेरा प्रोग्राम ब्रेकिंग बैरियर्स और मैं हूं आपकी होस्ट आलिया। आप सबको अपने प्रोग्राम में वेलकम करती हूँ। जो दो खबरें मैंने आपको बताई वो बिल्कुल ठीक खबरें हैं। अगर आपको यकीन नहीं आ रहा तो अभी कुछ देर में यकीन आ जाएगा जब मैं आपके सामने तफसील पेश करूंगी। सबसे पहले तो ये कहना चाहती हूँ, बल्कि मैं माजरत करूंगी कि पिछले प्रोग्राम में मैंने ये कहा कि सॉफ्ट पावर पाकिस्तान के पास नहीं है, यानी पाकिस्तान ने अपने लिए कोई सॉफ्ट पावर, सॉफ्ट इमेज के लिए कुछ कोशिश ही नहीं की, उसको क्रिएट ही नहीं किया गया। तो हम उसके मुकाबले में देखते हैं कि हमसाया मुल्क भारत के पास तो सॉफ्ट इमेज जैसे वो आगे लेकर गए हैं, योगा से लेकर बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री तक और उनकी सेलिब्रिटीज तक, एक्टर्स तक, और अब तो क्रिकेट का जो हर तरफ चर्चा है। तो उसके ऊपर मैंने माजरत इसलिए की कि हमने भी सॉफ्ट इमेज बनाने की कोशिश की या खुद ब खुद बन गया। एक लड़की ने कोशिश की कि पाकिस्तान का एक सॉफ्ट इमेज बन सके और उस लड़की का नाम है एरिका रॉबिन। एरिका रॉबिन हिस्ट्री में वो पहली लड़की है कि जो मिस यूनिवर्स पेजेंट के टॉप 20 फाइनलिस्ट में शामिल हुई। बड़ी हैरानी की खबर थी ये। इसकी वजह ये है कि ऐसा सोचा नहीं जा सकता था कि पाकिस्तान से कभी भी कोई लड़की जो है एक तो मिस यूनिवर्स में शामिल होगी और वो भी टॉप 20 में चली जाएगी। अच्छा, मिस एरिका पाकिस्तानी क्रिश्चियन हैं और वो जब मिस यूनिवर्स में गई तो उनके हवाले से कोई खबर हमें नहीं मिली। यही वजह है कि अभी जब ये खबर पता चली कि अच्छा एक पाकिस्तानी लड़की भी मिस यूनिवर्स में शामिल थी। वैसे तो निकरागुआ जो है उनकी खातून जीत चुकी हैं और वो मिस यूनिवर्स बन गई हैं, लेकिन पाकिस्तान की तरफ से एक लड़की का उसमें जाना और टॉप 20 में शामिल होना एक बहुत बड़ी बात है। तो देखिए, एरिका रॉबिन से जब इंटरव्यू किया गया तो उन्होंने ये कहा कि जो मेरे जाने पर, मिस यूनिवर्स में शामिल होने पर एक बैकलैश आ रहा है, तो मेरा ख्याल है, मुझे पता था कि ये आएगा। इसकी वजह ये है कि वहां पर ऐसा सोचा नहीं जा सकता कि एक लड़की जो है वो स्विम सूट पहनकर तो उसमें एक ऐसे सेशन में हिस्सा लेगी जिसमें सिर्फ मर्द ही मर्द होंगे। तो इसलिए जो है ये बैकलैश आना ही आना था, ये इसलिए आ रहा होगा, उन्होंने ये कहा। अब देखिए कि उस कंट्री की हम सॉफ्ट इमेज की बात कर रहे हैं बनाने की, कि जहां पर अव्वल तो एक लड़की जा ही नहीं सकती, और अगर वो चली जाए और लोगों को पता चल जाए तो मुल्लाओं ने तो उसका जीना हराम कर देना और कहना ये गई कैसे, और फिर वो वापस वतन वापस तशरीफ नहीं ले जा सकती कि तुम तो वहां से होकर आई हो और तुमने ये कपड़े पहने थे और तुम उस सेशन में भी शरीक हुई थी। तो ये कितनी अजीब बात है कि एक दुनिया का इतना बड़ा मुकाबला जिसमें पूरी दुनिया की लड़कियां हिस्सा लेती हैं और उसके कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, लेकिन उसमें एक कंट्री सिर्फ इसलिए हिस्सा नहीं ले सकता कि उस सेशन में तुमने शामिल नहीं होना। अरिका साहिबा हैं, वो उस सेशन में काफ्तान पहनकर शामिल हुई। कफ्तान आप जानते हैं ना कि क्या होता है, एक चोगा सा होता है, वो पहनकर वो उसके अंदर शामिल हुई और उसके बगैर वो उसमें नहीं जा सकी। हालांकि उस मुकाबले के रूल्स एंड रेगुलेशंस, या तो आप जाए ना, और अगर आप समझते हैं कि आप उसको पूरा नहीं कर सकते तो फिर आपको नहीं जाना चाहिए। देखिए, अब मसला ये है कि आप किसी मुकाबले में इम्तिहान देने के लिए गए हैं और उसकी जो बेसिक टर्म्स एंड कंडीशंस है आप उसको ही पूरा नहीं कर रहे, तो फिर आपको उस इम्तिहान में जाने की जरूरत क्या है। लेकिन ये मसला ये है कि मैं तो ये समझती हूँ कि बड़ी बात है, हैट्स ऑफ टू एरिका रॉबिन, कि वो इस मुकाबले में गई, खुद से उन्होंने कोशिश की। वो कंट्री कैसे सॉफ्ट इमेज अपना बना सकता है कि जिसकी अगर कोई लड़की मिस यूनिवर्स में तारीख में पहली मर्तबा चली जाए तो वो डर के मारे जो है वो उसके रूल्स एंड रेगुलेशंस ही पूरे ना कर सके और उसकी खबर ही ना चलाई जाए, और अगर कोई बात हो तो मुल्लाओं की तरफ से और एक ऐसे जो 80% माइंड सेट है उसकी तरफ से उसके ऊपर लानते मलामतें भेजी जा रही हूँ। तो सॉफ्ट इमेज लोग अपने टाइम पर, बहादुर लोग क्रिएट करने की कोशिश तो करते हैं, लेकिन बाकी जो होना चाहिए, जिस तरीके से हुकूमतें या मुल्क जो हैं वो करते हैं, अपना सॉफ्ट इमेज बनाते हैं, जैसे कि इंडिया ने योगा को कैसे इस्तेमाल किया कि इस वक्त यूएई, सऊदी अरेबिया और दुनिया के स्कूल्स में योगा पढ़ाया जाता है, करवाया जाता है, और इसी तरीके से पूरी दुनिया में बड़ी बड़ी समिट्स और कॉन्फ्रेंसेज होते हैं। जैसे कि सदगुरु को आप जानते हैं, कितना बड़ा नाम है और कितना बड़ा आश्रम, और सारा वो पूरी दुनिया में कैसे जो है वो उस लेकर चल रहे हैं अपने मुल्क के नाम को। तो ये है कमी। अच्छा जी, अब आगे बढ़ते हैं। ये मैंने इसलिए बात की कि मैंने कहा पिछले प्रोग्राम में हमने ये बात की थी कि जनाब कोई सॉफ्ट इमेज नहीं है, तो चलें ये एक निकला है तो इस पे जो हमारी कोताहियां, खामियां, प्रॉब्लम्स हैं, जरा उसको भी डिस्कस कर लिया।
اب ہوا یہ ہے کہ جو جاوید میاں صاحب ہیں ان کی تو آپ کو پتہ ہی ہے، وہ پھر جب شڈی چھوڑتے ہیں تو دور تک جاتی ہے، بات نکلے گی تو دور تک پہنچے گی، وہ جان کے کرتے ہیں، وہ انڈیا کا نام بھی جان کر لیتے ہیں اور وہ وزیر اعظم نریندر مودی صاحب کا نام بھی جان کر لیتے ہیں، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ اگر وہ نریندر مودی صاحب کا نام لیں گے تو جاوید میاں صاحب جو ہیں وہ پوری دنیا میں خوب مشہور ہو جائیں گے۔ اچھا، اب انہوں نے کیا کیا ہے؟ انہوں نے نا اس ویڈیو میں ڈنڈی ماری، وہ جو انہوں نے رام ٹیمپل کی بات کی ہے نا، تو اصل میں انہوں نے، اگر آپ نے ویڈیو پوری سنی ہے اور دیکھی ہے تو آپ کو پتا ہوگا، اور اگر آپ نے پوری نہیں دیکھی تو آپ کو نہیں پتا ہوگا، انہوں نے بڑی تعریف کی ہے بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی صاحب کی، بڑی تعریف کی ہے جاوید میاں صاحب نے۔ انہوں نے کہا ہے کہ یہ تو بڑا ہی اچھا کام کیا انہوں نے، یہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں، اتنا زبردست کام کیا ہے۔ اس کے بعد پھر انہوں نے اپنا مدعا سامنے رکھا ہے، لیکن پہلے تعریف کی انہوں نے اپنی بیچ میں جو ہے وہ انہوں نے کہہ دیا جو کہنا چاہتے تھے کہ بھئی ذرا بتائے جائے، میں تو ہوں وہ، باقی تو مجھے کہنا پڑ رہا ہے مجبوراً، ورنہ تو میں جو کہہ رہا ہوں کہ بہن ٹھیک کیتا تسی، بالکل صحیح کیتا ہے کہ ہم اس کو اس طریقے سے لیں۔ اور یہ سن لیں، آپ خود سنیں۔ انڈیا میں جو کچھ ہو رہا ہے اور جس طریقے سے بھارتی کے جو پرائم منسٹر ہیں مودی صاحب نے ایک بڑا اچھا کام کیا ہے، اور ان کے لحاظ سے اچھا ہے، ہمارے لحاظ سے تو نہیں ہے، مگر میں اس کی ڈیپ میں گہرائیوں میں جا کے اب آپ کو بتاتا ہوں کہ ایک مسجد کو مندر بنایا ہے، تو انشاءاللہ میرا ایمان ہے کہ جو بھی اس مندر میں جائے گا وہ مسلمان بن کے نکلے گا۔ اس کے اندر کیونکہ ہماری جڑیں ہمیشہ رہتی ہیں، ہمارے بزرگان دینوں میں جہاں پر بھی اگر تبلیغ کی ہے وہاں پر آپ نے دیکھا کہ وہ چیزیں ہیں وہاں سے جنم لیتی ہیں۔ تو مجھے تو بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ یہ آپ نے کام تو غلط کیا مگر لوگوں کو نہیں سمجھ آئے گی، انشاءاللہ مجھے پورا ایمان ہے میرے رب کے اوپر کہ انشاءاللہ یہیں سے جو مسلمانوں کی تنظیمیں جو ہیں وہ اٹھیں گی، یہیں سے چشمہ پھوٹے گا۔ سمجھ آئیے آپ کو بات؟ وہ جو برار الحق کا گانا ہے نا، یہیں سے چشمہ پھوٹے۔ انہوں نے کہا سر یہ جو پوری دنیا کو فتح کرنا ہے یہ اصل میں وہی ہے۔ جاوید میاں کی جو انہوں نے کہی ہے نا سب باتیں، اس کا آپ سمجھ لیں کرکس یہ ہے کہ پوری دنیا پہ جھنڈا لہرانا ہے اور فتح کرنا ہے جی، اور سب کنورٹ ہو جائے ہمارے مذہب میں، ایسی کی تیسی سب کی، نہیں تو ہم تو اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے۔ یہ وہ ہے نیریٹو جو جاوید میاں فرما رہے ہیں، جہاں انہوں نے کہا نہیں تو ساری تنظیمیں جو ہیں یہیں سے نکلیں گی۔ اب یہ جو میں نے آپ کو بات صحیح کی، آپ نے سن لی پوری بات۔ انہوں نے کہا ہے نریندر مودی صاحب نے بڑا اچھا کام کیا ہے، پہلے ہی کہہ دیا اور اس کے بعد پھر اپنی بات بھی سامنے رکھ دی۔ یہ ہوتا ہے طریقہ کار، سمجھے آپ؟ تو اچھا، اب ایک بات جو انہوں نے کہی کہ رام مندر میں اب جو بھی جائے گا، جو بھی ہندو وہاں پر اپنی عبادت کرنے کے لیے جائے گا، پوجا کر لے گا، سب کر لے گا، اس کے بعد جب وہ باہر نکلے گا تو وہ مسلمان بن چکا ہوگا۔ اچھا، یہ بات میں نے پہلی دفعہ مجھے پتا چلی ہے کہ مندر میں پوجا کرنے کے بعد، عبادت کرنے کے بعد جو ہے وہ جب آپ باہر نکلتے ہیں تو آپ مسلمان بن جاتے ہیں۔ یہ اس سے پہلے ہم نے نہیں سنی، ویسے تو شعر تو ہم نے بڑے اس حوالے سے پڑھے ہیں اور شاعروں نے بڑے شعر کہے ہیں کہ مرے بت خانے میں تو کعبے میں گاڑو برہمن کو، وفاداری بشرط استواری اصل ایمان ہے، مرے بت خانے میں تو کعبے میں گاڑو برہمن کو۔ غالب کا شعر ہے کہ ایمان مجھے روکے ہے تو کھینچے ہے مجھے کفر، کعبہ میرے پیچھے ہے تو کلیسا میرے آگے۔ تو شعر تو بہت ہے ایسے، لیکن جو جاوید میاں صاحب نے فرمایا ہے اس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب آپ مندر سے نکلیں گے تو اس کے بعد آپ مسلمان اس لیے بن چکے ہوں گے کیونکہ وہاں پہ جو بیس ہے، جو جڑیں ہیں وہ تو ہماری ہیں، یعنی ان کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو دنیا ہے، یہ جو کائنات ہے، یہ ہمارے لیے ہی بنی ہے، باقی سب تو ایسی کمی نہیں ادھر ادھر۔ مطلب ابھی تک ان کے علاوہ جو بھی قوم آئی ہے، جو بھی مذہب آیا ہے، وہ سب بلا وجہ ایسے ہی چونگے میں آ گئے ہیں، ان کا کوئی دنیا میں کام نہیں رہا، صرف یہ ہیں، انہی کا کام تھا، انہی کے لیے سب کچھ بنایا گیا ہے اور انہوں نے اس دنیا کو چلانا ہے۔ وہ الگ بات ہے کہ ابھی تک یہ دنیا کو نہیں چلا پائے، ابھی تک یہ دنیا کی ان قوموں میں شامل ہے، بلکہ وہی ایک قوم ایسی ہے کہ جہاں پر سوئی سے لے کر جہاز تک جو ہے کچھ نہیں بنا پائے، سب کا سب جو استعمال کرتے ہیں وہ ان ہنود و یہود کا بنایا ہوا ہے جن کو یہ منہ بھر بھر کے برا بھلا کہتے ہیں۔ لیکن پھر بھی ان کا کہنا یہ کیا ہو گیا، اگر ساری سائنسی ایجادات جو ہیں وہ امریکہ میں ہوئی تو کیا ہو گیا، ساری سائنسی ایجادات، سائنس کی ترقی اسرائیل میں ہو گئی تو کیا ہو گیا، چاند پر انڈیا پہنچ گیا تو کیا ہو گیا،
دنیا انہی کے لیے بنی ہے، مسلمانوں کے لیے. جاوید میاں داس صاحب کے لیے دنیا بنی ہے. تو ایسے ہی نا کہ وہ جب مس یونیورس وہاں پہ جائے گی تو وہ تو یہ کہیں گے کہ تم نے کفتان کیوں پہنا، تم نے برقع کیوں نہیں پہنا، تمہیں وہ جو والا تھا نا سوئم سوٹ والا سیشن، وہ تمہیں برقع پہن کر کرنا چاہیے تھا. اب بس اس کے بعد ہم کیا کریں، اس کے بعد ہم کچھ نہیں کہنا چاہتے، اس کے بعد ہم صرف آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اجازت دیجیے، دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی.